نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك اللهم ارزقنا اخلاص الهي امين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ہم نے اپنے پچھلے لیسن کو اس آیت پر رکا تھا، ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم، یہ سورہ اعراف کی آیت ہے، بے شک اللہ کے ماں سوا جن کو تم لوگ پکارتے ہو وہ تمہارے ہی جیسے بندے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مشرکین مکہ کی شرک کو واضح کیا، یعنی جو چیزیں اللہ کے ساتھ مخصوص ہیں ان پر جس طرح تم کو قدرت حاصل نہیں، اسی طرح تمہارے ان شرکا کو بھی ان پر قدرت حاصل نہیں، بس تم اور وہ دونوں بے بس ہونے اور قدرت نہ رکھنے میں یکساں اور برابر ہو، اس لیے اللہ نے ان کو چیلنج کیا، فدعوہم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین، پھر اگر تم سچے ہو تو ذرا ان کو پکارو اور وہ تمہاری مراد پوری کر کے دکھائیں۔ مشرکین دراصل اللہ کو تو مانتے تھے، لیکن ان کا یہ عقیدہ تھا کہ اللہ نے اپنے باعث اختیارات کچھ ہستیوں کو دے رکھے ہیں، اسی لیے انہوں نے ان ہستیوں کو اللہ کا شریک بنایا ہوا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، فدعوہم فلیستجیبوا لکم ان کنتم صادقین۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا، والذین تدعون من دونی ما یملکون من قطمیر، اس سورہ فاطر کی آیت ہے، تم لوگ اللہ کے ماں سوا جن کو پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے برابر بھی اختیار نہیں رکھتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم ویوم القیامۃ یکفرون بشرککم ولا ینبئک مثل خبیر۔ یہ آیت سورہ فاطر کی آیت ہے، اگر تم انہیں پکارو تو وہ تمہاری پکار نہ سنیں گے، اور اگر بالفرض سن بھی لیں تو جواب نہ دے سکیں گے، اور قیامت کے دن تمہارے اس شرک کا انکار کر دیں گے، اور ایک خبر رکھنے والے جیسی خبر تمہیں کوئی اور نہیں دے سکتا، یعنی جیسی خبر تمہیں اللہ دے گا تمہیں کوئی اور نہیں دے سکتا، یعنی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں اور ہر چیز کی خبر رکھتے ہیں، لہٰذا اس نے جو یہ بات بتائی ہے تو یہی صحیح ہے، کوئی اس کے بجائے کچھ اور بتائے تو وہ غلط ہے۔ نیز فرمایا، والذین یدعون من دون اللہ لا یخلقون شیئا وہم یخلقون اموات غیر احیاء وما یشعرون ایان یبعثون، یہ سورۃ النحل کی آیات ہیں۔
اللہ کے ماں سوا یعنی علاوہ جن کو یہ لوگ پکارتے ہیں وہ کچھ نہیں کر سکتے، بلکہ خود پیدا کیے گئے ہیں، وہ مردہ ہیں، زندہ نہیں ہیں، اور وہ یہ بھی نہیں جانتے کہ کب اٹھائے جائیں گے۔ اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، ایشرکون ما لا یخلق شیئا وہم یخلقون ولا یستطیعون لہم نصرا ولا انفسہم ینصرون۔ اس سورہ اعراف کی آیات ہیں۔ کیا یہ ایسے لوگوں کو شریک ٹھہراتے ہیں جو کچھ بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، اور نہ ان کی مدد کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، اور نہ خود اپنی ہی مدد آپ کر سکتے ہیں۔ اور فرمایا، واتخذوا من دونه آلہا لا یخلقون شیئا وهم یخلقون ولا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا ولا یملکون موتا ولا حیاۃ ولا نشورا۔ سورہ فرقان کی آیت ہے۔ اور ان لوگوں نے اللہ کے ماں سوا یعنی علاوہ ایسے لوگوں کو معبود بنا رکھا ہے جو کوئی چیز پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے گئے ہیں، اور وہ اپنے لیے بھی نفع اور نقصان کے مالک نہیں، اور نہ موت اور زندگی اور مرنے کے بعد زندہ کیے جانے کا اختیار رکھتے ہیں۔ پھر جب اللہ نے ان شرکا کی بے بسی اور لاچارے بیان کر ڈالی اور بتلا دیا کہ مشرکین کی وہ کسی بھی گمان کردہ چیز پر قدرت نہیں رکھتے، یعنی جو گمان مشرکین کو اپنے ان شرکا پر ہے وہ اس میں سے کسی پر بھی قدرت نہیں رکھتے، تو اس کا نتیجہ بھی بتلایا کہ ان کو اپنی ضرورت کے لیے پکارنا اور ان سے کوئی امید رکھنا بالکل باطل اور فضول ہے، اس کا قطعاً کوئی فائدہ نہیں۔ اللہ نے اس کے لیے بعض بہت ہی دلچسپ مثالیں بیان کی، چنانچہ ایک جگہ قرآن پاک میں فرمایا، والذین یدعون من دونہ لا یستجیبون لہم بشیء الا کباسط کفیہ الى الماء لیبلغ فاہ وما ہوا ببالغیہ وما دعاء الکافرین الا فی ضلال۔ اس سورہ الرعد کی آیت ہے۔ اور یہ لوگ اللہ کے ماں سوا جن کو پکارتے ہیں وہ ان کی پکار کا قطعاً کوئی جواب نہیں دے سکتے، مگر جیسے کوئی شخص پانی کی طرف اپنی دونوں ہتیلیاں پھیلا دے کہ وہ پانی اس کے منہ میں آ جائے، حالانکہ وہ منہ میں آ ہی نہیں سکتا۔ یعنی اگر کوئی شخص پانی کے سامنے کھڑا ہو جائے ہاتھ پھیلا کے کہ پانی خود بخود اس کے منہ میں آ جائے تو یہ ممکن نہیں۔ بس اسی طرح ان کافروں کی پکار سوائے بھٹکنے صدا بسحرا کے اور کچھ نہیں، صدا بسحرا یعنی صحرا میں دی جانے والی آواز کے علاوہ اور کچھ نہیں۔ یہ بات بیان کر کے مشرکین سے ذرا سوچنے کے لیے کہا گیا، چونکہ وہ جانتے تھے کہ اللہ تعالیٰ ہی نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے اور ان کے معبودوں نے کچھ بھی پیدا نہیں کیا، اور نہ وہ کچھ پیدا کرنے کی طاقت رکھتے ہیں، بلکہ وہ خود اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں۔ اس لیے ان سے کہا گیا کہ تم نے اللہ کو جو خالق اور قادر ہے اور اپنے ان شرکا کو جو مخلوق اور بے بس ہیں یکساں اور برابر کر دیا، آخر یہ کیا بات ہوئی کہ تم اللہ کو بھی پوچھتے ہو اور ان شرکا کو بھی پوچھتے ہو، اللہ کو بھی پکارتے ہو اور ان کو بھی پکارتے ہو، آخر عبادت اور پکار کے معاملے میں تم نے دونوں کو برابر کیسے کر دیا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، افمن یخلق کمن لا یخلق افلا تذکرون۔ اس سورۃ النحل کی آیت ہے کہ کیا جو پیدا کرتا ہے وہ پیدا نہ کرنے والے کی طرح ہے، تم لوگ سمجھتے کیوں نہیں؟ جب یہ سوال ان کے سامنے رکھا گیا تو وہ بالکل بھونچکا رہ گئے یعنی حیران ہو گئے، ان کی ساری حجت بحث جاتی رہی، وہ شرمندہ ہو کر چپ ہو رہے۔ پھر انہیں ایک غلط بات سجائی دی، وہ کہنے لگے کہ دیکھو ہمارے باپ دادا سارے انسانوں سے زیادہ عقل مند تھے، لوگوں کے درمیان ان کی عقل مندی کا شہرہ تھا اور دور دور تک لوگ اس بات کو تسلیم کرتے تھے، اور ان سب لوگوں کا دین وہی تھا جو ہمارا ہے، لہٰذا کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ دین باطل اور گمراہی والا دین ہو؟ خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے باپ دادا اور مسلمانوں کے باپ دادا بھی اسی دین پر تھے۔ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے سامنے توحید کے دلائل رکھے، شرک کو رد کیا، تو دلیل کے جواب میں انہوں نے یہ کہا کہ ہم اپنے باپ دادا کے نقش قدم پر ہیں۔ مشرکین مکہ اپنے آبا اجداد کی عقیدت میں پڑ گئے اور اندھی تقلید کو اپنا راستہ بنایا۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دلیل کے سامنے دلیل آتی، لیکن انہوں نے دلیل کے جواب میں یہ کہا کہ
ہم اپنے فو فادرز کو ہی فالو کریں گے. ہر دور میں اپنے آبا اجداد کے ساتھ عقیدت کا معاملہ رہا ہے. دیکھیں, اگر آبا اجداد صحیح راستے پر ہیں تو ان کو فالو کرنا کوئی گناہ کی بات نہیں. اگر وہ حق بات بتا رہے ہیں, قرآن و سنہ کے مطابق کوئی بات بتا رہے ہیں, تو ہم ان کو فالو کر سکتے ہیں, لیکن صرف اور صرف عقیدت میں پڑھ کے, یا پھر ان کو بلائنڈلی فالو کرتے ہوئے, یعنی ان کی اندھی تقلید کرتے ہوئے ہم ان کی ہر غلط بات کو تسلیم کریں, تو یہ پھر صحیح راستہ نہیں ہے. تو دلیل کے سامنے تو دلیل ہی آنی چاہیے تھی, لیکن انہوں نے بجائے دلیل کے سامنے دلیل لانے کے آبا اجداد کی عقیدت اور اندھی تقلید کو اپنا راستہ بنایا. اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا کہ یہ لوگ ہدایت پر نہ تھے کیونکہ انہوں نے حق کا راستہ نہیں پہچانا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے آبا اجداد کے بارے میں یہ بات واضح کر دی کہ وہ لوگ ہدایت پر نہ تھے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے حق کا راستہ نہیں پہچانا اور نہ اس کو اختیار کیا, جس کے نتیجے میں وہ گمراہ ہو گئے, کیونکہ وہ کچھ سمجھتے نہ تھے. یہ مطلب کبھی اشاروں کنایوں میں بیان کر دیا جاتا اور کبھی کبھی کھلم کھلا بھی کہہ دیا جاتا. جیسے اللہ تعالیٰ نے فرمایا, انہم الفوا آباءہم ضالین فہم علی آثارہم یہرعون. یہ سورہ صافات کی آیات ہیں. انہوں نے اپنے باپ دادوں کو گمراہ پایا تو خود بھی انہی کے نقش قدم پر دوڑے جا رہے ہیں. اسی کے ساتھ ایک بات یہ بھی پتہ چل رہی ہے کہ مشرکین نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کو اپنے خداؤں سے ڈرایا کرتے تھے. کہتے تھے کہ تم لوگ ہمارے معبودوں کو بے بس کہہ کر ان کی شان میں گستاخی کر رہے ہو, لہٰذا بہت جلد ان کا غضب تم پر نازل ہوگا اور وہ تمہیں بھسم کر دیں گے یا تمہیں خپتی بنا کر رکھ دیں گے. خپتی بنا کر رکھ دیں گے یعنی تمہیں دیوانہ کر دیں گے, پاگل بنا دیں گے. یہ دھمکی ٹھیک ویسی ہی تھی جیسے پچھلے لوگ اپنے نبیوں کو دیا کرتے تھے. اس بارے میں قرآن پاک میں آیت آتی ہے, ان نقول الا اعتراك بعد آلہتنا بسو. یہ سورہ ہود کی آیت ہے. مشرکین کہا کرتے تھے, ہم تو یہی کہتے ہیں کہ تمہیں ہمارے بعض معبودوں کی بد دعا لگ گئی ہے. اس کے جواب میں مشرکین کو وہ حقیقت یاد دلائی گئی جسے وہ خود دن رات دیکھتے رہتے تھے, کہ ان کے یہ معبود نہ تو اپنی جگہ سے ہل سکتے ہیں, نہ ذرا آگے پیچھے ہو سکتے ہیں, نہ خود اپنے اوپر سے کوئی تکلیف دور کر سکتے ہیں, تو بھلا یہ مسلمانوں کو کیا نقصان پہنچائیں گے یا بھسم کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, الہم ارجلوی یمشون بہا ام لہم ایدی یبطشون بہا ام لہم اعینوی یبصیرون بہا ام لہم آذانوی یسمعون بہا قل ادعوا شرکاءکم ثم کیدونی فلا تنظرون. یہ سورہ اعراف کی آیت ہے. کیا ان کے پاؤں ہیں جن سے یہ چل سکتے ہیں, یا ہاتھ ہیں جن سے یہ پکڑ سکتے ہیں, یا آنکھیں ہیں جن سے یہ دیکھ سکتے ہیں, یا کان ہیں جن سے یہ سن سکتے ہیں؟ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہہ دیجئے کہ تم لوگ اپنے شرکا کو پکارو, پھر میرے اوپر اپنا داؤ چلاؤ اور مجھے مہلت نہ دو. اس قسم کے موقع پر ایک کھلی مثال بیان کی گئی. کہا گیا کہ یا ایہا الناس ضرب مثل فاستمعوا لہ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا لہ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْ ضَعْفِ الطَّالِبِ وَالْمَطْلُوبِ. یہ سورہ حج کی آیت ہے. لوگوں, ایک مثال بیان کی جا رہی ہے, غور سے سنو. اللہ کے سوا جن کو تم پکارتے ہو وہ کسی طرح ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے, خواہ اس کے لیے سب کے سب جمع ہو جائیں, اور اگر مکھی ان سے کچھ چھین لے تو وہ چھڑا بھی نہیں سکتے. طالب اور مطلوب دونوں کمزور ہیں. اور فرمایا گیا, مثل الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. یہ سورہ عنکبوت کی آیت ہے. ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اللہ کے ماں سوا کو اولیاء بنا لیا ہے اس مکڑی جیسی ہے جس نے گھر بنایا, اور یقیناً سب سے کمزور گھر مکڑی کا گھر ہے. کاش یہ لوگ جانتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پر اس آیت میں شرک کی مثال مکڑی کے جالے سے دی ہے.
کہ جیسے مکڑی کا جالہ کمزور ہے ویسے ہی یہ شرک بھی کمزور ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ مکڑی اپنے شکار کے لیے ہی یہ جالہ بنتی ہے, مکڑی اپنے رہنے کے لیے وہ جالہ نہیں بنتی, اپنے شکار کے لیے وہ جالہ بنتی ہے. جیسے ہی کوئی شکار اس گھر کو اتنا خوبصورت دیکھ کر جاتا ہے وہ اس جالے میں پھنس جاتا ہے. بالکل اسی طرح سے جو شخص شرک میں مبتلا ہوتا ہے وہ بھی اس میں پھنس جاتا ہے. ان کے خداؤں کی اس بے بسی کو بعض مسلمانوں نے بھی بڑے دلچسپ انداز میں بیان کیا. کہا, بھلا ایسا بھی پروردگار ہو سکتا ہے کہ جس کے سر پر لومڑی پیشاب کرے؟ یقیناً جس کے سر پر لومڑیاں پیشاب کریں وہ ذلیل ہے. ایک طرح سے مسلمانوں نے ان کے بتوں کی بے بسی کا اظہار کیا. لیکن جب نوبت اس کھلم کھلا نقد اور تبصرے تک پہنچ گئی, نقد کہتے ہیں کرٹیسزم کو, تو جب نوبت اس کھلم کھلا نقد اور تبصرے تک پہنچ گئی تو مشرکین بھڑک اٹھے, یعنی وہ غصے میں آ گئے. انہوں نے مسلمانوں کو بھی گالیاں دیں اور ان کے پروردگار کو بھی. اس پر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ٹوکا کہ دوبارہ اس طرح کی بات نہ کہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں, وَلَا تَسُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَسُبُّ اللَّهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. یہ سورہ انعام کی آیت ہے. اور مشرکین اللہ کے ماں سوا جن کو پکارتے ہیں تم انہیں برا بھلا نہ کہو, ورنہ وہ مشرکین بھی دشمنی کے جوش اور نادانی میں اللہ کو گالیاں دیں گے. کیونکہ بعض دفعہ ہم کوئی بات درست کرتے ہیں لیکن اس کا انداز ٹھیک نہیں ہوتا تو پھر اس کا ریاکشن آ سکتا ہے. ہمیں دین کی بات پہنچانی ہے, حق بات کرنی ہے, لیکن بہت ہی بہترین انداز میں, تاکہ لوگ اس بات کو سنیں اور اس کو قبول کریں. اب آپ دیکھیں کہ یہاں پر مسلمان جو بات کر رہے تھے دیکھا جائے تو درست بات کر رہے تھے, لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس انداز میں بات کرنے سے منع کر دیا جس میں ان کے بتوں کی بے بسی کو اس طریقے سے بیان کیا جائے کہ جس سے مشرکین بھڑک اٹھیں. آپ ویسے بھی جب حق بتاتے ہیں تو باطل کو ڈینائی ہی کر رہے ہوتے ہیں, یعنی باطل کو رد کر رہے ہوتے ہیں. تو ہمیں صرف حق بتانا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیا حکم دیا ہے, تو خود بخود ان تمام چیزوں کی نفی ہو جاتی ہے جس سے اللہ نے منع فرمایا ہے. بہرحال جب بحث اور حجت سے کام بنتا نظر نہ آیا تو مشرکین نے طے کیا کہ اسلام کی دعوت کو بزور طاقت کچل دیں اور لوگوں کو اللہ کے راستے سے روک دیں. چنانچہ بڑے لوگوں اور قبائل کے سرداروں نے اپنے اپنے قبیلے کے مسلمانوں کو اذیتیں دینا شروع کی, اور ان کا ایک وفد ابو طالب کے پاس گیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی تبلیغ سے منع کریں. یعنی جہاں انہوں نے یہ کوشش کی کہ مسلمانوں کو اذیتیں دے کر اسلام سے روکیں, وہاں ایک ڈیلیگیشن, ایک وفد ابو طالب کے پاس بھی گیا تھا تاکہ وہ ان سے بات کریں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان اسلامک ایکٹیویٹیز سے ابو طالب روک دیں. ہم سب جانتے ہیں کہ ابو طالب بہت زیادہ سپورٹیو تھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اسی لیے وہ ڈائریکٹ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے. اب ان کے پاس ایک ہی حل تھا کہ وہ جا کر ابو طالب سے بات کریں اور ابو طالب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو روکیں. اب جو موضوع ہم پڑھنے جا رہے ہیں جس میں یہ بتایا جائے گا کہ مسلمان کیسی کیسی تکلیفوں سے گزرے, جو کہ بات ابھی ہم کر بھی رہے تھے کہ مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو بہت ساری اذیتیں دینا شروع کر دی تھیں تاکہ وہ اسلام کے راستے سے رک جائیں. ہم سب اپنی زندگیوں پر اگر غور کریں تو ہمیں اس طرح کی تکلیفوں کا 1% بھی چھو کر نہیں گزرا, جو تکلیفیں صحابہ کرام نے اس دین کے راستے میں برداشت کیں. لیکن اس مخالفت اور تکلیف کے باوجود بھی وہ دین کے کام سے نہیں ہٹے. کیوں؟ کیونکہ وہ ایک اللہ کے لیے دین کی طرف آئے, اس اللہ کو رب مانا اور اسی سے اجر کی امید رکھتے تھے. آج ہم چھوٹے چھوٹے ایشوز میں پھنس کر سب سے پہلے دین کو چھوڑنے کی بات سوچنے لگتے ہیں, سب سے پہلے اللہ کو چھوڑتے ہیں. ہماری عبادتوں میں کمزوری آنے لگتی ہے اور اذکار میں بھی کمزوری آنے لگتی ہے, دین کے کاموں میں بھی کمزوری آنے لگتی ہے. ہم یہ کیوں نہیں سوچتے کہ جمے رہنا اور استقامت اختیار کرنا بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. سنت استقامت اختیار کرنا بھی ہے, اور جب ہمارے سامنے دین اور دنیا میں سے کسی ایک کو اختیار کرنے کا موقع ہو تو دین کو چننا بھی
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. اور جو شخص دین کو چنے گا اللہ اس کو دنیا میں بھی سکون عطا کرے گا. یہ جو ہمارے فیصلے ہوتے ہیں نا وہی ہمارے مستقبل کا تعین کرتے ہیں. اور یاد رکھیے گا اسی سے ہی ہمارا انجام جڑا ہے. اور کسی بھی چیز کو چننا سلیکٹ کرنا ہمارا امتحان بھی ہوتا ہے. جب میں اور آپ دو چیزوں میں سے کسی ایک کو چنتے ہیں تو یہ ہمارا امتحان ہے. الحمدللہ اللہ کی توفیق سے ہم دین سے جڑ گئے ہیں. تو دین کا کام بائی چوائس ہونا چاہیے, مجبوراً نہیں ہونا چاہیے. بہت سے لوگ دین کو مجبوری کے ساتھ لیتے ہیں, مجبوراً دین پر عمل کرتے ہیں. اور یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں کہ مجبوراً دین پر عمل کرنے والے منافق کہلائے, جو صرف اور صرف مسلمانوں کی صف میں کھڑے رہنا چاہتے تھے. ان کو اللہ سے, دین سے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, قرآن سے کوئی محبت نہیں تھی. تو دین پر عمل کرنا ہے اور دین کو آگے پہنچانا ہے, لیکن یہ سب کچھ بہت زیادہ دل کی جمعیت کے ساتھ ہونا چاہیے. اور جو کام بھی دل سے کیا جائے اس میں حسن آ جاتا ہے. کیونکہ جب کوئی کام ہم روزانہ کرتے ہیں تو ہم روٹین کا شکار ہو جاتے ہیں اور ہمارے کام سے شعور چلا جاتا ہے اور روحانیت چلی جاتی ہے اور نیتوں کا خلوص یاد نہیں رہتا. تو ہم سب نے روزانہ اپنی نیتوں کو اللہ کے لیے خالص کرنا ہے. روز یہ بات خود کو یاد کرانا ضروری ہے کہ ہم یہ کام اللہ کے لیے کرنے والے ہیں. اس کے لیے آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جب آپ مدرسے آ رہے ہوں اور مدرسے کی سیڑھیاں چڑھ رہے ہوں, اس وقت اللہ تعالیٰ کو یہ کہیں کہ اللہ تیرے لیے آئی ہوں, صرف تجھے خوش کرنے کے لیے, صرف اور صرف تیری رضا کے لیے. تو استقامت دے, تو ہماری نیتوں کو خالص کر لے اور ہمیں ریاکاری سے بچا. تو ساتھ ساتھ یہ دعا بھی کرنی ہے کہ یا اللہ تو ہمیں جما کے رکھ, ہماری نیتوں کو اپنے لیے خالص رکھ اور ہمیں ریاکاری سے بچا. ہم لوگوں کو دکھانے والے نہ ہوں, ہم دنیا کو خوش کرنے والے نہ ہوں, ہم صرف اور صرف تجھے خوش کرنے والے ہوں. پھر یہ کہ جو بھی کام دین کے حوالے سے ہمیں کرنے کو ملے, خواہ وہ بڑا ہو یا چھوٹا ہو, ہم نے اس کو دل کے ساتھ کرنا ہے. اللہ اپنے راستے میں ہم سے خواہ کوئی چھوٹا کام لے, خواہ بڑا کام لے, ہمیں اللہ تعالیٰ کو یہی کہنا ہے کہ یا اللہ ہم تیرے لیے حاضر ہیں. تو ہم سے کوئی چھوٹا کام لے تو بھی ہم حاضر ہیں, اور اگر کوئی تو بڑا کام لے تو بھی ہم حاضر ہیں. تو اس نیکسٹ چیپٹر کو پڑھنے سے پہلے ہم سب یہ نیت کریں کہ اللہ ہم تیرے دین کا بہترین کام کرنا چاہتے ہیں, تو ہماری مدد فرما اور ہمیں استقامت دے, اور ہم مرتے دم تک اللہ تعالیٰ یہ کام کرنا چاہتے ہیں, تو ہم سے اپنے دین کا بہترین کام مرتے دم تک لیتا رہنا. مسلمانوں کو تعذیب, تعذیب کا لفظ عذاب سے نکلا ہے, مراد اذیتیں. اس منصوبے کے تحت مسلمانوں کو ایسی ایسی تکلیفیں دی گئیں کہ ان کے تصور سے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور دل شک ہو جاتا ہے. مثلا حضرت بلال بن رباح رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیہ بن خلف کے غلام تھے. امیہ ان کے گلے میں رسی ڈال کر بچوں کے حوالے کر دیتا اور وہ انہیں کھینچتے پھرتے. ہوتے نا محلے میں کچھ شریر بچے جو اس طرح کے کاموں میں بہت آگے ہوتے ہیں. تو امیہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے میں رسی ڈال کر ایسے شرارتی بچوں کے حوالے ان کو کر دیتا تھا اور وہ انہیں کھینچتے پھرتے. اس دوران بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ آہد آہد کہتے رہتے. اس کے علاوہ امیہ ان کو دوپہر کی چل چلاتی دھوپ میں, یعنی بہت زیادہ تیز دھوپ میں لے جا کر جلتی ریت یا پتھر پر ڈال کر سینے پر بھاری پتھر رکھوا دیتا, پھر کہتا کہ یا تو محمد کے ساتھ کفر کرو صلی اللہ علیہ وسلم اور لات اور عزا کی پوجا کرو, یا پھر اسی حالت میں پڑے پڑے مر جاؤ. بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے آہد آہد. ایک روز حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گزرے اور انہیں اسی طرح کی اذیت دی جا رہی تھی, تو انہیں خرید کر اللہ کے لیے آزاد کر دیا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ عزم اور یقین کے پیکر اور صبر و استقامت کے پہاڑ ثابت ہوئے. ہم میں سے کسی میں بھی ایسی ایمانی قوت نہیں جو ایک غلام بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر تھی. اتنی تکلیفیں اٹھانے کے باوجود بھی وہ اپنے عقیدے سے نہیں ہٹے, وہ ہر دفعہ آہد آہد کہتے رہتے ہیں.
بہت حیرت ہوتی ہے ان کے بارے میں پڑھ کے کہ ایک غلام کے دل میں اللہ نے کیسی محبت ڈالی تھی کہ کسی صورت دین کے ساتھ کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں تھے، کسی صورت اپنے اللہ کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھے۔ اتنی خوبصورت اذان دیا کرتے تھے کہ لوگ مسجد نبوی میں کھینچے چلے آتے تھے۔ یہ مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہلائے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو یہ شام کی طرف چلے گئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ میں اب اذان نہیں دے سکوں گا۔ لوگوں نے وجہ پوچھی تو کہا کہ جس چہرے کو دیکھ کر اذان دیا کرتا تھا وہ نہیں رہے۔ پھر ایک بار حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں مدینہ آئے تھے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی درخواست پر انہوں نے اذان دی تھی تو مسجد نبوی میں لوگ روتے ہوئے داخل ہوئے تھے، کیونکہ تمام لوگوں کو وہ دن یاد آ گئے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہوا کرتے تھے اور حضرت بلال اذان دیا کرتے تھے۔ یہ غلام تھے، انہوں نے کوئی دنیاوی تعلیم حاصل نہیں کی تھی، کوئی آسائشوں میں پلے بڑے نہیں تھے، لیکن ان کی عقل، ان کا فہم، ان کا شعور دین دیکھیں کتنا بہترین تھا۔ ان کی اس مثال سے ہم بہت اچھے سے یہ بات سمجھ سکتے ہیں کہ جس شخص کے اندر گہرائی کے ساتھ ایمان سرایت کر جاتا ہے تو اللہ اس کی عقل، اس کے شعور اور فہم کو بڑھا دیتا ہے، پھر چاہے وہ غلام ہی کیوں نہ ہو۔ آج ہم کہتے ہیں کہ جی پڑھے لکھے لوگ، ناز و نعم میں پلے بڑے لوگ ہی دین کا بہترین کام کر سکتے ہیں، تو ایسی بات نہیں۔ دین کا کام اپنی نوعیت کے اعتبار سے بڑا ہی انوکھا ہے۔ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا صحابہ کرام کے ہاں بہت ہی بڑا مرتبہ اور مقام تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہمارے سردار ہیں اور انہوں نے ہمارے ایک سردار یعنی بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کرا دیا۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ جو آزاد کرنے کا واقعہ ہے ان کا کچھ یوں ہے کہ ابن اسحاق رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ایک روز حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر گزر ہوا اور دیکھا کہ قریش مکہ انہیں ظلم و ستم کا نشانہ بنا رہے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امیہ بن خلف سے کہا، کیا تو اس مسکین پر ظلم کرتے ہوئے اللہ سے نہیں ڈرتا؟ آخر کب تک اس پر ظلم کرتے رہو گے؟ امیہ کہنے لگا، تم ہی نے اسے گمراہ کیا ہے، اسے ظلم سے بچانا چاہتے ہو تو بچا لو۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں تیار ہوں، میرے پاس ایک غلام ہے بلال سے زیادہ محنتی، زیادہ مضبوط اور قوی، اور تمہارا ہم مذہب بھی ہے، میں وہ تمہیں دیتا ہوں اور بلال تجھ سے لیتا ہوں۔ امیہ نے کہا، مجھے منظور ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اچھا وہ تیرا ہو گیا۔ امیہ نے اپنا غلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے اس سے لے کر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کر دیا۔ اس سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم میں پورا واقعہ ملتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 7 یا 40 اوقیہ سونے کے عوض ان کو خریدا تھا، اور اوقیہ عربی زبان میں مشہور وزن ہے۔ فقہا کے نزدیک ایک اوقیہ 40 درہم کا ہوتا ہے، اور جدید وزن سے اس کا اندازہ 200 گرام سونے کے برابر کیا گیا ہے۔ اگر آپ 40 کو 200 گرام سے ملٹیپلائی کریں تو یہ 8000 ہوتے ہیں، اور 8000 گرام تقریباً 690 تولہ سونا بنتے ہیں۔ کافی بڑی رقم حضرت ابو بکر صدیق نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آزاد کرنے کے لیے دی۔ آپ اس بات کو اچھے سے سمجھ سکتے ہیں کہ جس طرح سے اذیتیں یہ امیہ بن خلف حضرت بلال کو دے رہا تھا، وہ اتنی آسانی سے تو ان کو آزاد کرنے والا نہیں تھا۔ تو ممکن ہے کہ منہ مانگی قیمت اس نے مانگی ہو اور حضرت ابو بکر صدیق نے اس کو ادا کی۔ کتنی بڑی نیکی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کروائی۔ گزرتے تو بہت لوگ ہوں گے، لیکن یہ نیکی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نصیب میں لکھ دی۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کئی غلاموں کو اللہ کے لیے آزاد کروایا اور منہ مانگی قیمت ادا کیا کرتے تھے۔ کتنا بڑا صدقہ جاریہ حضرت بلال حبشی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بنے۔ تو جو بات ہم اس چیپٹر کے شروع میں کر رہے تھے کہ صحابہ کرام اتنی مخالفتوں اور تکلیفوں کے باوجود بھی دین سے نہ ہٹے یا اللہ سے دور نہ ہوئے،
حضرت بلال جب اس طرح کی تکلیفیں اٹھاتے تھے تو لوگ ان سے کہا کرتے تھے کہ آپ اتنی تکلیفیں کیوں برداشت کرتے ہیں؟ تو انہوں نے یہ جواب دیا تھا کہ جب تم بازار سے ایک مٹی کا برتن خریدتے ہو تو اس کو بھی بجا کر دیکھتے ہو کہ پکا ہے یا نہیں، تو میرا رب مجھے چیک نہیں کرے گا، مجھے نہیں آزمائے گا، میرا امتحان نہیں لے گا۔ اس تکلیف میں بھی اللہ سے کوئی بدگمانی انہوں نے نہیں کی، کوئی شکوا نہیں کیا۔ کیسے لوگ تھے، کیا ایمان تھا۔ تو حضرت بلال کا صحابہ کرام کے ہاں بڑا مرتبہ اور مقام تھا، جیسا کہ میں نے آپ سے ذکر کیا کہ حضرت عمر ان کو اپنا سردار کہتے تھے۔ اس سرداری ان کو اسلام قبول کرنے کی وجہ سے ملی۔ اسلام کس طرح سے عزت دیتا ہے، الحمدللہ۔ یہ بلال حبشی عزم اور یقین کا پیکر اور صبر و استقامت کے پہاڑ ثابت ہوئے۔ ان کے بارے میں جب کبھی ہم پڑھتے ہیں ہمارا ایمان بڑھ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ عامر بن فہیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قدر مارا جاتا اور اذیت دی جاتی کہ ان کی عقل جاتی رہی اور انہیں کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ سر پر بہت چوٹیں ماری جاتی ہوتی جس کی وجہ سے ان کی میموری پر اثر پڑ رہا تھا۔ یہ جنگ بدر اور احد میں شامل ہوئے تھے اور یہ وہ صحابی ہیں جنہوں نے بر معاونہ کے دن شہادت پائی۔ پھر ابو فقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا نام افلح تھا اور جو قبیلہ ازد کے رہنے والے اور قبیلہ بنو عبد الدار کے غلام تھے، ان کے پاؤں میں لوہے کی بیڑیاں پہنا کر دوپہر کی چلچلاتی دھوپ میں نکالتے اور کپڑے اتار کر جلتی ریت یا پتھر پر لٹا دیتے اور اوپر سے اتنا بھاری پتھر رکھ دیتے کہ ہل نہ سکیں، اور اتنی دیر تک اسی حالت میں چھوڑے رکھتے کہ عقل کھو جاتی۔ انہیں مسلسل اس طرح کی اذیتیں دی جاتی رہیں، یہاں تک کہ دوسری ہجرت حبشہ میں وہ بھی ہجرت کر گئے۔ ایک بار اسی طرح ان کا بازو رسی سے باندھ کر گھسیٹتے ہوئے لے جایا گیا اور جلتی زمین پر ڈال کر اس طرح ان کا گلا گھونٹ دیا گیا کہ لگتا تھا مر گئے ہیں۔ اسی دوران حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے گزرے تو انہیں بھی خرید کر اللہ کے لیے آزاد کر دیا۔ ابو فقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی حضرت ابو بکر صدیق نے آزاد کروایا۔ پھر ایک مشہور صحابی خباب بن ارتھ زمانہ جاہلیت میں قید ہو کر آئے۔ انہیں بنو خزاعہ کی ایک عورت ام انمار بنت سبع نے خرید لیا تھا۔ یہ لوہار تھے، جب مسلمان ہوئے تو ان کی مالکن لوہے کا جلتا ہوا ٹکڑا لے کر آتی اور پیٹھ پر ڈال دیتی تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کفر کریں، مگر اس سے ان کا ایمان کچھ اور ہی بڑھ جاتا۔ یہ تھے صحیح معنوں میں اہل ایمان، اور ہم الحمدللہ قرآن میں پڑھ چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کے ایمان کو ہی ہمارے لیے کرائیٹیریا بنایا ہے، معیار بنایا ہے کہ ان جیسا ایمان لاؤ گے تو ہی قابل قبول ہے۔ کیسا ایمان تھا کہ تکلیف اٹھا رہے لیکن اس سے ان کا ایمان بڑھ جاتا تھا۔ انہیں مشرکین بھی سزائیں دیتے، کبھی گردن مڑوڑتے، کبھی بال نوچتے، اور کئی بار تو جلتے ہوئے کوئلوں پر ڈال دیا جنہیں ان کی پیٹھ کی چربی ہی نے بجھایا۔ یعنی پیٹ کی چربی میلٹ ہوتی تھی، اس سے وہ کوئلے ٹھنڈے ہو جاتے تھے۔ پھر حضرت زندیرہ رضی اللہ تعالی عنہا ایک رومی لونڈی تھی، وہ مسلمان ہوئی تو انہیں اللہ کی راہ میں اس قدر تکلیفیں دی گئیں کہ وہ اندھی ہو گئیں۔ اس پر ان سے کہا گیا کہ تمہیں لات اور عزا کی مار پڑ گئی ہے۔ جیسے کہ ہم نے پڑھا تھا ابھی کہ مشرکین اس طرح کی باتیں کیا کرتے تھے جب مسلمانوں پر تکلیف آتی کہ تمہیں ہمارے بتوں کی بد دعا لگی ہے۔ تو اس پر ان سے کہا گیا کہ تمہیں لات اور عزا کی مار پڑ گئی ہے، انہوں نے کہا نہیں واللہ، یعنی اللہ کی قسم انہوں نے میرا کچھ نہیں بگاڑا، یہ تو اللہ کی طرف سے ہے اور اگر وہ چاہے تو اسے دور کر سکتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کتنے مان سے انہوں نے کہا ہوگا حضرت زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ اگر وہ چاہے تو اسے دور کر سکتا ہے، کیوں، نفع اور نقصان کا مالک صرف اور صرف اللہ ہے۔ دوسرے دن صبح ہوئی تو واقعی اللہ نے ان کی بصارت بحال کر دی تھی۔ اس پر مشرکین کہنے لگے یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک جادو ہے، یعنی مشرکین کوئی نہ کوئی الزام لگایا کرتے تھے۔ پھر اسی طرح سے ام عبیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بنو زہرہ کی ایک لونڈی تھی، ان کا مالک اسود بن عبد یغوث انہیں ستایا کرتا تھا۔ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا کٹر دشمن تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتا تھا۔
پھر اسی طرح سے بنو عدی کے عمر بن مومل کی ایک لونڈی مسلمان ہوئی تو انہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ستایا کرتے تھے. یہ اس وقت کی بات ہے جب حضرت عمر مسلمان نہیں ہوئے تھے. چنانچہ انہیں اتنا مارتے کہ تھک جاتے, پھر چھوڑ کر کہتے کہ میں نے کسی مروت کی بنا پر نہیں بلکہ مارتے مارتے اکتا گیا ہوں, اس لیے چھوڑ دیا. اب عمر جیسا شخص تھک جائے تو سوچیں کتنا مارا ہوگا. وہ کہتی تیرا رب بھی تیرے ساتھ ایسا ہی کرے. تو آج ہی چیپٹر ہم بس اتنا ہی رکھتے ہیں, اس کو انشاءاللہ اگلی کلاس میں مکمل کریں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت کرے. اللہ ہم سب کو اپنی پسند کا بنا لے. اللہ ہم سب کی نسلوں میں ایمان چلائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.